लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम, दीनी मसाइल में रहनुमाई, किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारी इस लाइव क्वेश्चन आंसर्स की इस स्ट्रीम में। इसमें हमारे साथ शेख मोहतरम फ़ज़ीलतुद्दोक्तर मोहम्मद नसीब मदनी हफ़िज़हुल्लाह होते हैं। शेख मोहतरम आप लोगों के सवालात के जवाब देते हैं। तो आइए बिला ताख़िर स्ट्रीम का आगाज़ करते हैं, शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी खैरियत से शेख? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप लोग? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। बहुत शुक्रिया शेख हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी बिस्मिल्लाह। तो हमने हमारी स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में पेस्ट कर दी है, पिन भी कर दिया है। इस लिंक से आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं और सवालात इंशाल्लाह कर सकते हैं। तो आइए, सबसे पहले गेस्ट है आज के जावेद मकानदार, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम वबरकातुहू। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख साहब, मेरा एक सवाल था आज का, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मुतालिक था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब ने काबा तामीर मुकम्मल किए तो अल्लाह ने उनको आवाज़ लगाने को कहा कि लोगों को बुलाओ। तो जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आवाज़ लगाई, हमारे यहाँ पर जुमा में बयान में ये बात आई, इससे मैं पूछ रहा हूँ आपसे। तो आवाज़ जब लगाई तो सारी दुनिया में आवाज़ फैल गई, जितनी रूहें आलम अरवाह में थी उन तक भी आवाज़ पहुंची। जिस आलम अरवा में भी हो, पूरी दुनिया में जितने भी लोग लब्बैक कहा उस आवाज से, तो उतनी बार उनके लिए हज फर्ज हुआ, मतलब हज नसीब होगा। इस तरह बताते हैं, कहाँ तक सही है? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये हुक्म दिया था और कहा कि वअज़्ज़िन फिन्नास बिलहज्ज यातूका रिजालन व अला कुल्लि ज़ामिरिन इला आखिरिल आया। लेकिन आप जिस बात का जिक्र कर रहे हैं उसका इल्म या मेरे पास नहीं है, या ऐसी कोई रवायत मेरे निगाह से नहीं गुजरी है कि जिसने जितनी बार लब्बैक कहा उतनी बार उसको हज नसीब होगा। देखिए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब हज का ऐलान किया, अल्लाह ताला की तरफ बुलाया, तो जाहिर है उनकी आवाज़ हम तक थोड़ी पहुंच रही है हिस्सी तौर से। ठीक है, वो सदा मौजूद है, वो दावत मौजूद है अभी भी हमारे पास। अब उस दावत पर हमें लब्बैक कहना है। अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उस दावत को पूरी दुनिया तक पहुंचाया और हजारों साल गुजरने के बाद भी हम तक उनकी दावत पहुंच रही है, इस्लाम के जरिया से, कुरान के जरिया से, और हम उस पर लब्बैक कहते हैं। लेकिन इस आयत का ये मतलब नहीं है कि उन्होंने जो आवाज लगाई वो आवाज हिस्सी तौर पर पूरी दुनिया को पहुंची या हम तक पहुंच रही है। उनकी वो दावत हम तक पहुंच रही है, अल्लाह ताला ने वो दावत हम तक पहुंचाया। तो अब हम अगर जो है उस दावत पर लब्बैक कहें, हमारे पास इस्तिताअत हो, हम जाकर के हज करें, तो हमने उस दावत पर लब्बैक कहा। लेकिन ऐसी किसी रिवायत का मुझे इल्म नहीं है। अगर कहीं कोई हवाला उन्होंने दिया हो तो बताइए कि जिसने जितनी बार लब्बैक कहा उतनी बार हज नसीब होगा। इसका इल्म नहीं है मेरे पास, वल्लाहु आलम। जी जज़ाकल्लाह। तो वो दुनिया में मिसाल भी बताए मौलवी साहब कि आप लोग सोचते होंगे कि वो आवाज़ पूरी दुनिया में कैसे फैल गई, तो इसका हवाला मोबाइल से मतलब दिए कि मोबाइल से आज दुनिया भर में बातें हो रही है, इस तरह बता के वो बताए थे। मेरे को डाउट आया, इसलिए मैं आपसे पूछा। एक दूसरा सवाल है, पूछ सकते हैं? जी जी पूछ लीजिए। जी, तो इसी के मुतालिक हो रहा है, वो बोले कि मुज़दलिफ़ा की जो रात है वो लैलतुल क़द्र से अफजल है, इस तरह बताए, ये कहाँ तक सही है? नहीं, बिल्कुल ऐसी कोई रिवायत वारिद नहीं है कि मुज़दलिफ़ा की रात देखिए, मुज़दलिफ़ा की रात हज के अय्याम का एक हिस्सा है। जो हज के अय्याम हैं, हज के जो मनासिक हैं, उसका एक हिस्सा है, उसकी अपनी फजीलत है। लेकिन लैलतुल क़द्र की जो फजीलत है वो अलग है। दोनों में पहली बात तो तफाजुल का कोई जिक्र नहीं आया है। लैलतुल क़द्र जो है 1000 जो है रातों से बेहतर बताया गया है। मुज़दलिफ़ा के बारे में ऐसी कोई रिवायत नहीं है कि वो 1000 रातों से बेहतर है। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। ठीक है, बारकल्लाह बारकल्लाह। फीक। बहुत शुक्रिया। फैज़ान, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से हैं शेख? अल्हम्दुलिल्लाह। शेख, जैसे हम कुरान पाक या नमाज पढ़ते हैं, काफ़ी टाइम से अल्हम्दुलिल्लाह नमाज भी पढ़ रहे हैं, तो हमारी जो नमाज में तजवीद की गलतियां होती हैं, तो वो लोग कहते हैं कि जैसे नमाज पढ़ते हैं तो उसमें से अल्फाज
بگڑ جاتے ہیں، ہاں نہیں نکلتا، قاف نہیں نکلتا، تو وہ کہتے ہیں تو تمہاری نماز فاسد ہو جائے گی. اس سے بہت سے عالموں کو سنا ہے. تو یہ کیا صحیح بات ہے یا شیخ؟ نہیں، یہ بالکل غلط بات ہے. دیکھیے تجوید کے جو قواعد ہیں، اگر تجوید کی کوئی ایسی غلطی ہو رہی ہے جس سے قرآن کا معنی بدل جاتا ہے تو یہ جائز نہیں ہے. جی اور ایسی غلطیاں بہت زیادہ نہیں ہیں. لیکن اگر معنی نہیں بدلتا ہے، صرف جو تجوید کے قواعد ہیں ان کی پاسداری نہیں ہو پا رہی ہے، تو اس سے ضروری نہیں ہے کہ معنی بدل جائے. تو ایسا پڑھنا جائز ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تجوید سیکھنی چاہیے. حروف کی ادائیگی مخارج کے ساتھ یہ افضل ہے، ایسا ہی پڑھنا چاہیے. لیکن اگر کوئی آدمی ایسا نہیں پڑھ رہا ہے، ایسا نہیں پڑھ پا رہا ہے، تو اس میں جو ہے کوئی حرج کی بات نہیں ہے اور اس کی نماز پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. ہاں البتہ جیسے میں نے بتایا کہ ایسی غلطی نہیں ہونی چاہیے جس سے قرآن کا معنی بدل جائے. اس سے جو ہے ایسی غلطی کی گنجائش نہیں ہے تلاوت کے اندر، قرات کے اندر. لیکن جہاں تک نماز کے باطل اور فاسد ہونے کا سوال ہے، دیکھیے نماز کے اندر سورہ فاتحہ پڑھنے کے لیے کہا گیا ہے جو کہ واجب اور رکن ہے. سورہ فاتحہ کے علاوہ کوئی دوسری سورت آپ پڑھتے ہیں جو کہ مستحب ہے. آپ نے سورہ فاتحہ پڑھ لیا، دوسری سورت پڑھ رہے ہیں جس میں آپ سے غلطی ہوئی. آپ سے غلطی کہاں ہوئی؟ آپ سے غلطی مستحب میں ہوئی. مستحب میں غلطی ہونے سے نماز باطل نہیں ہوتی ہے. جی مستحب میں غلطی ہونے سے نماز باطل نہیں ہوتی ہے. لہٰذا نماز باطل ہونا یہ الگ مسئلہ ہے، اور قرآن کے اندر ایسی غلطی کرنا جس سے اس کا معنی بدل جائے یہ الگ مسئلہ ہے. ایسی غلطی کرنا یہ جائز نہیں ہے، اس کی گنجائش نہیں ہے جس سے معنی بدل جائے. لیکن نماز اس سے باطل نہیں ہوگی، کیونکہ آپ سورہ فاتحہ پڑھ چکے ہیں اور آپ کی نماز سورہ فاتحہ سے ہو جائے گی. ٹھیک ہے شیخ، جزاک اللہ. بارک اللہ فیکم، بہت شکریہ. اور اس کے بعد میں اگلے گیسٹ احسان کو ایڈ کر رہا ہوں. احسان آپ اپنا سوال کریں. جی احسان بھائی، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، آواز آ رہی ہے تو انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ، فرمائیں. وہ سوال ہے کہ بٹیا پر جو کھیت دیتے ہیں، کھیت بٹیا پر دیتے ہیں تو آواز کٹ رہی ہے بھائی آپ کی. کھیت جو بٹیا پر اس میں آدھا بانٹ کے دیتا ہے تو اس میں سود والا کوئی مسئلہ ہے کیا؟ دیکھیے آواز جا کسی رہی ہے؟ کو، ہاں ہاں ابھی سوال واضح ہے آپ کا. جی کسی کو آپ نے اپنا کھیت دیا اور اس کے ساتھ یہ اتفاق کیا کہ اس میں جو بھی پیدا ہوگا اتنا پرسنٹ آپ لینا، اتنا پرسنٹ میں لوں گا. مان لیجئے 50% آپ کا، 50% میرا، یا 40 آپ کا 60 میرا، جتنے پر بھی آپ کا اتفاق ہو جائے. بس شرط یہ ہے کہ وہ پرسنٹ پر اتفاق ہونا چاہیے، کوئی مخصوص مقدار پر نہیں ہونا چاہیے. اگر اس طرح کرتے ہیں تو اس کو مزارعہ کہتے ہیں. شریعت کی اصطلاح میں، حدیث کی زبان میں اس کو مزارعہ کہتے ہیں، اور یہ جائز ہے. جتنی صورت ابھی میں نے بیان کیا، جو آپ نے سوال کے اندر ذکر کیا، اس میں سود کی کوئی شکل نہیں ہے. جی جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیکم. جی ایم ڈی راہل، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سے خیریت سے ہیں سر؟ الحمد للہ. بولیے. جیسے کہ میرا جو چچرا بھائی کا موبائل ہے، میرا ریچارج نہیں ہے، تو میں وہ سوال وہ کیا تھا سر کہ ایک دن جو ایک کمپنی ہے جو کہ پونا میں ہے، جو جانا چاہتا تو وہاں پہ آدھار کارڈ میں جیسے 18 سال ایج ہونا چاہیے. تو میں بولا تھا تو آپ نے جواب دیا تھا کہ اپنا بتاؤ آدھار کارڈ میں ایج مطلب بڑھا لو. جیسے کہ میں گیا تھا تو بولتا کہ کوئی پروف چاہیے جب ہی ہوگا، مطلب تو میرے پاس کوئی پروف نہیں ہے، تو بولتا ہے کہ نہیں ہوگا. تو میں اب کیا کہتے ہیں کسی کے آدھار کارڈ لے کے میں وہاں پہ جا کے مطلب کام کر سکتا ہوں. وہاں پہ مطلب اپنے ہی وہ جو آدھار کارڈ میں وہی نام دینا ہے اور اسی کا جیسے میرے چچا ہے اسی کا نام بولنا ہے، تو ایسے جائز ہوگا شیخ؟ دیکھیے کوئی بھی ایسا کام جس میں دھوکہ ہو، جس میں جھوٹ ہو، جس میں فراڈ ہو، وہ جائز نہیں ہے.
اور کوئی عام انسان بھی آسانی سے سمجھ سکتا ہے کہ جھوٹ کیا ہے, دھوکہ کیا ہے, فراڈ کیا ہے. تو آپ کہیں نوکری کرنے جا رہے ہیں, آپ وہاں پر جو بھی ڈاکیومنٹس جمع کر رہے ہیں اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہونا چاہیے. کہ مان لیجئے عمر کی شرط ہے وہاں پر 18 سال, آپ کی عمر ہے 17, اب آپ نے اس کو بڑھوا کے 18 کر لیا, آپ نے جھوٹ بولا کہ میری عمر 18 سال ہے. تو ایسا کوئی بھی جھوٹ اگر کوئی انسان بول رہا ہے یا کوئی فراڈ کر رہا ہے ڈاکومنٹس وغیرہ میں نوکری کی شرائط کو پوری کرنے کے لیے, تو یہ جائز نہیں ہے. تو جیسے میں بولا تھا کہ میرا ایج تو 18 سال ہو گیا, لیکن آدھار کارڈ میں ہی کم ہے, تو اسی لیے مطلب بولتا ہوں تو دوسرے کے آپ آدھار کارڈ لے کے. وہاں پہ صاف صاف بتا دیجئے اپنا جو جی مسئلہ جی, ہے, آپ بتا دیجئے کہ ایسا ایسا مسئلہ ہے. اس کے بعد بھی اگر آپ کو ایکسپٹ کرتے ہیں تو پھر بالکل نوکری کیجئے. اگر نہیں جی کرتا ہے تو نہیں جا سکتے, اس طرح ہے نا سر؟ آپ جھوٹ پر شکریہ سر بیس کے لیے. نہیں, جھوٹ پر جو ہے بنیاد نہ رکھیں. بس جی. آپ وہاں پر بتا دیجئے, جہاں پر بھی آپ پیش کر رہے ہیں وہاں بتا دیجئے کہ میری عمر ایسی ہے اور اس میں اتنا لکھا ہوا ہے. جی سر, اور ایک ٹھیک ہے, سوال ہے سر. جی بولیے. بولیے جلدی سے. کسی کو برائی کرتے دیکھ جیسے کسی کو برائی کرتے دیکھے تو چاہیے کہ اسے روکے. جیسے تو سے جیسے آج کل کی جیسے ہمارے گاؤں میں جو لڑکیاں ہیں جیسے بے پردگی پھرتی ہیں تو وہ برائی کرتے ہیں, تو جیسے سے اگر ہم دعویٰ کرنا چاہیے, مطلب نصیحت کرنا چاہیے کہ اس طرح جائز نہیں ہے, پردے سے رہو, تو اگر ہم سے انہیں بولیں گے تو کیا کہتے ہیں وہ بے پردے رہتے ہیں, تو اسے دیکھنا ہوگا, تو اور دیکھنا منع ہے غیر محرم کو, تو پھر کیسے دعوت کرے سے, مطلب کیسے دعوت دے, کیسے نصیحت کرے, کیونکہ وہ بے پردہ پھرتی ہے, مطلب گناہ کرتی ہے, تو کیا کرے سے اس وقت؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ کہنا کہ انہیں دیکھنا ہوگا یہ ضروری نہیں ہے. کوئی لڑکی آپ کے بغل سے بے پردہ گزر رہی ہے آپ کے گاؤں میں, آپ کے محلے میں, تو ضروری تھوڑی ہے کہ اس کو دیکھ کر کے آپ اس کو دعوت دیں. یا اگر اس کی طرف آپ کو دیکھنا بھی پڑا تو یہ بہت بڑی مصلحت ہے دعوت دینا, تو آپ بغیر دیکھے بھی اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اس طرح سے آپ جو ہے پردے کے ساتھ باہر نکلیں, بے پردہ ہو کر نہ نکلیں. دوسرا طریقہ یہ ہے اس کے گھر والوں کو آپ سمجھائیں, وہ جہاں کی ہے جس گھر کی ہے اس کے گھر والوں کو سمجھائیں. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ نہیں آپ کے بس میں یہ نہیں ہے, یہ کام آپ کے بس میں اس کو بول کر کے دعوت کرنا نہیں ہے, تو نہیں انل منکر کا ایک سب سے آخری رتبہ ہے کہ آپ زبان سے بھی نہیں بول سکتے تو کم سے کم دل میں برا سمجھیں. تو اگر آپ کے اختیار میں ہو دعوت دینا بغیر کسی مفسدت میں واقع ہوئے, تو پھر آپ دعوت کا کام کیجئے. اور طریقے بہت سارے ہیں, ضروری تھوڑی ہے کہ اس کو راستے میں روک کر کے دعوت دیا جائے. آپ کو پتا چلا کہ فلاں گھر کی ہے, آپ اس کے گھر والوں کو جا کر کے سمجھائیے. جی جی سر, ٹھیک ہے سر, جزاک اللہ سر. اور السلام یہ علیکم. طریقہ تو کارگر بھی نہیں ہوگا. کسی بھی لڑکی یا عورت کو راستے میں آپ پکڑ کے روک کر کے کہیں کہ آپ جو ہے اس طرح بے پردہ کیوں نکلتی ہیں, یہ بجائے اس کے کہ اس کا کوئی اچھا اثر پڑے اور اس کا الٹا اثر ہوگا, تو یہ جی طریقہ مطلب میرے خیال سے مناسب بھی نہیں ہے. آپ اس کے گھر جائیں, اس کے گھر والوں سے, گارجین سے ملیں. جیسے مطلب جیسے ہم لوگ گاؤں دیہات میں رہتے ہیں تو اکثر جیسے گھر سے باہر نکلتے ہیں تو پھر بھی مطلب اس کے گھر بھی مطلب پاس میں ہے, تو آتی ہے تو جیسے پتہ ہی چل جاتے کہ ہاں یہ بے پردی پہ تھے, مطلب عام طور پہ گاؤں پہ ہی مطلب تو جیسے بھائی اس کے گھر جائیے نا, اس کے گارجینز کو سمجھائیے. ضروری تھوڑی ہے سڑک پر روک کر کے عورت کو دعوت کریں. صحیح بات جی ہے. سر, ٹھیک ہے. مطلب ایسا ہو گیا کہ مطلب جیسے ان کی امی ہے, جیسے مطلب کوئی دین سے مطلب متعلق وہ سمجھ ہی نہیں ہے, نہ کہ نمازی ہے, نہ کہ ان کے ماں باپ بھی اتنا دیندار نہیں ہے, تو پھر یہی مسئلہ ہو جاتا ہے کہ کیسے تو کیا کرے, کس کو کیا سمجھائیے, بولے. سمجھ نہیں ہے, جب جی سمجھائیں گے تب سمجھ آئے گی نا. جی سر, جی سر, ہوں. ٹھیک ہے سر. بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. جویریہ حسین, میں آپ کو ایڈ کراؤں, آپ اپنا سوال کریں سسٹر. جی سسٹر جویریہ حسین, میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے, آپ انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں. جی آپ میوٹ ہیں. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ, میرا یہ سوال ہے کہ ہماری ایک دینی بہن ہے, ان کے شوہر دین مطلب اس طرح سے دین کو نہیں سمجھتے ہیں, مگر وہ جو میری فرینڈ ہے اسے دین کی تھوڑی بہت معلومات ہے.
تو آواز نہیں آ رہی بولیے، شیخ. بات پوری واضح نہیں ہوئی سسٹر، آواز کٹ گئی شاید ان کی. آواز آ رہی ہے آپ کو سسٹر جویریہ؟ السلام علیکم. جی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ معذرت، ہمیں آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. ٹھیک ہے، شاید ان کا نیٹ ورک پرابلم ہے. سسٹر آپ اپنا نیٹ ورک پرابلم ٹھیک کریں جب تک میں عبد الحلیم کو ایڈ کراؤں. عبد الحلیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام ورحمۃ وبرکاتہ. اللہ وبرکاتہ. میری آواز آ رہی ہے شیخ؟ جی جی آ رہی ہے. جی بولیے. آپ کی آواز بھی کٹ گئی بھائی. عبد الحلیم بھائی، آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ عبد الحلیم. ٹھیک ہے، شاید بھائی کا بھی نیٹ ورک پرابلم ہے. ایچ ایم میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیں. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ میرا ایمان بہت کمزور ہو گیا ہے پچھلے 2-3 سال سے. جی آپ کی آواز بہت سلو ہے بھائی، سوال سن نہیں پا رہے ہم لوگ. کیا بول رہے ہیں آپ؟ تھوڑا سا لاؤڈ بولیں. نماز شیخ جی پچھلے 2-3 سال سے بہت ایمان بہت کمزور ہو گیا ہے. سمجھ میں نہیں آ رہا شیخ کیا کہہ رہے ہیں. ایمان پچھلے نماز 2-3 میں سالوں خشوع سے ایمان نہیں ہے. بہت کمزور ہو گیا ہے بول رہے ہیں شیخ بھائی. تو سوال کیا ہے آپ کا؟ جی تو آپ جاننا چاہتے ہیں ایمان میں کیسے مضبوط بنے، ایمان کو کیسے مضبوط شیخ کریں، یہ جاننا چاہتے ہیں آپ؟ ہاں یا نہیں بول دیجئے. آپ جاننا کیا چاہتے ہیں بھائی؟ فرمائیں. ایچ ایم بھائی شیخ آواز آ رہی ہے؟ ہاں اب آ رہی ہے، بولیے. کیا جاننا ہے آپ کو؟ نہیں شیخ آواز آ رہی. میں یہی جاننا چاہتا ہوں کہ ایمان کو کیسے مضبوط کریں، نماز میں کیسے خشوع واپس لائیں. پہلے تو جی شیخ بھائی کا نیٹ ورک پرابلم ہے، لیکن جتنی بات سمجھ میں آ گئی. ہاں شیخ ان کا سوال ایمان سے متعلق ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ایمان میرا کو کیسے ایمان مضبوط کریں. پچھلے کچھ سالوں سے بہت کمزور ہو گیا ہے. تو پہلی بات تو ان کا خود یہ طے کر لینا کہ میرا ایمان کمزور ہو گیا ہے. اب چونکہ آواز ان کی آ نہیں رہی ہے، ورنہ ہم ان سے پوچھنا چاہتے کہ وہ کون سی چیز ہے یا کون سی علامت آپ نے دیکھی جس کی بنیاد پر آپ کہہ رہے ہیں کہ ایمان کمزور ہو گیا ہے. لیکن ایک عام بات، جنرل بات یہ ہے کہ ایمان کا جو ڈیفینیشن ہے، اس کی تعریف جب کی جاتی ہے تو اس کی تعریف یہ ہے کہ الایمان قول باللسان و تصدیق بالقلب و عمل بالارکان عمل بالجوارح. زبان سے جو ہے بولنا، دل سے اس کی تصدیق کرنا، اور اعضاء اور جوارح سے عمل کرنا. آگے اس کی تعریف کے ساتھ یہ بھی ایڈ کیا جاتا ہے کہ یزید بالطاعت وینقص بالمعصیہ. ایمان جو ہے عبادت سے، اطاعت سے ایمان بڑھتا ہے، معصیت سے، گناہ سے ایمان گھٹتا ہے. عبادت کس کو کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کا بھی حکم دیا ہے اس کو کرنا، جن چیزوں سے روکا ہے اس سے رک جانا، یہ عبادت ہے.
عبادت کی تعریف جو شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کی ہے کہ اسم جامع لکل ما يحبه اللہ ويرضاه من الاقوال والاعمال الظاہرہ والباطنہ، ہر وہ چیز جس سے اللہ رب العالمین راضی ہو، چاہے اس کا تعلق قول سے ہو، چاہے اس کا تعلق عمل سے ہو، چاہے ظاہری اقوال و اعمال سے ہو یا باطنی اقوال و اعمال سے ہو، جن چیزوں سے بھی اللہ رب العالمین راضی ہوتا ہے اس کو عبادت کہتے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ کن چیزوں سے راضی ہوتا ہے؟ کہ جس کا حکم دیا ہے اس کو کیجئے، جس سے منع کیا ہے اس سے رک جائیے، اسی کو عبادت کہتے ہیں۔ اور ایمان اسی سے بڑھتا ہے۔ ایمان گھٹتا کیسے ہے؟ معصیت سے۔ معصیت کا کیا مطلب ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جس چیز کا حکم دیا ہے اس کو نہ کرنا، اور جس چیز سے منع کیا ہے اس کو کرنا، یہ معصیت ہے۔ اب اگر کوئی آدمی اپنے ایمان کے اندر زیادتی چاہتا ہے تو اللہ رب العالمین کی عبادت کرے زیادہ سے زیادہ، جتنی نیکیاں وہ کرے گا اس کے ایمان کے اندر اضافہ ہوگا، جس قدر وہ پھر معصیت کرنے لگے گا اسی قدر اس کے ایمان میں کمی ہوگی، اور ایمان میں کمی اور زیادتی کا یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مؤمن ولا یشرب الشارب حین یشرب وہو مؤمن۔ آدمی جب معصیت کرتا ہے تو اس کا ایمان گھٹ جاتا ہے، پھر جب وہ نیکیاں کرنے لگتا ہے تو اس کا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ تو اگر کسی کو یہ لگ رہا ہے کہ میرے ایمان میں کمی واقع ہو رہی ہے تو اس کا علاج یہی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرے۔ اگر وہ نیکیاں کرے گا تو اس کے ایمان میں زیادتی ہوگی اور برائیوں سے وہ دور رہے۔ جی شیخ۔ جی بھائی اچم بھائی، جی ٹھیک ہے، شاید جی آپ کو بات سمجھ میں آئی؟ جی شیخ، جزاک اللہ۔ جزاک اللہ۔ آپ کی آواز اصل میں صاف نہیں آ رہی ہے بھائی، اٹک اٹک کے آ رہی ہے، بیچ میں ٹوٹ جا رہی ہے۔ جی شیخ۔ مدثر، میں آپ کو ایڈ کروں، آپ اپنا سوال کریں۔ جی مدثر بھائی، السلام علیکم۔ مدثر بھائی آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ نہیں آ رہی ہے مدثر بھائی آپ کی آواز، معذرت۔ ٹھیک ہے، شاید نیٹ ورک پرابلم ہے۔ سسٹر جویریہ، میں آپ کو دوبارہ ایڈ کر رہا ہوں، جویریہ حسین، آپ اپنا سوال کریں۔ جی آپ میوٹ ہو گئے سسٹر، دوبارہ انمیوٹ کریں۔ جی فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ، ہمارا سوال یہ ہے کہ میری ایک فرینڈ ہے، ان کے شوہر شرکیہ علاج کروا رہے ہیں، تو میری فرینڈ کا یہ کہنا ہے کہ اگر ان کو مطلب علم نہیں ہے زیادہ لیکن شرک کو سمجھتے ہیں، تو کیا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائیں گے اور ان کا نکاح باطل ہو جائے گا، مطلب ٹوٹ جائے گا؟ تو یہ سوال ہے شیخ۔ جی شیخ۔ پہلی بات تو کسی عالم سے اس کی تفصیل بتا کر کے یہ پوچھ لیجئے کہ کیا وہ جو کام کر رہے ہیں یا جس طریقے سے علاج کروا رہے ہیں کیا حقیقت میں وہ شرکیہ طریقہ ہے، تو پہلے تو یہ کنفرم کر لیجئے۔ دوسری بات، اگر کوئی آدمی کوئی شرکیہ عمل کرتا ہے تو اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ وہ یہ گناہ کا کام ہے، لیکن کسی متعین شخص پر شرک کی بنیاد پر اس کفر کا حکم لگانا کہ وہ انسان کافر ہو گیا، یہ اہل علم کا کام ہے۔ اس کے لیے شروط اور ضوابط ہیں جن کا پایا جانا ضروری ہے، کچھ موانع ہیں جن کا نہ پایا جانا ضروری ہے، تب کسی متعین انسان پر اس کی تکفیر کی جائے گی۔ جیسے انہی شروط میں سے ایک شرط یہ ہے کہ وہ انسان جاہل نہ ہو، یا وہ انسان متعول نہ ہو، وہ انسان مقلد نہ ہو، اس انسان کے پاس کچھ شبہات نہ ہوں۔ اگر یہ ساری چیزیں یا ان میں سے کچھ ہے تو سب سے پہلے اس پر حجت قائم کریں گے، اور یہ کام علماء کریں گے، ظاہر ہے معتبر علماء یہ کام کریں گے۔ اس کے بعد تمام طریقے سے حجت قائم کرنے کے بعد پھر اس کی تکفیر کریں گے۔ جب اس کی تکفیر کر دی جائے گی اس کے بعد وہ دائرہ اسلام سے خارج ہوگا۔
تو کسی متعین شخص کے بارے میں کوئی شرکیہ عمل کرنے کی بنیاد پر فوراً یہ فیصلہ نہ کر لیں کہ وہ آدمی کافر ہو گیا, دائرہ اسلام سے خارج ہو گیا. جی شیخ, جی شیخ, جی جیسے کہ وہ بتا رہے ہیں کہ وہ درگاہ پر جا کر علاج کروا رہے ہیں, تو اس بنا پر ان کو ڈاؤٹ تھا. بالکل. ظاہر دین کی بات نہیں سمجھ میں. اگر وہ ایسا کرتے ہیں تو ان کو سمجھائیں, کوشش کریں کہ کسی عالم سے رابطہ کریں, وہ ان کو سمجھائے, اور خود اس کی تکفیر نہ کریں کہ اب یہ کافر ہو گیا. تکفیر یہ بڑا مسئلہ ہے, یہاں تک کہ چھوٹے چھوٹے علماء بھی یہ کام نہیں کرتے ہیں, یہ کام بڑے علماء کا ہے. جی شیخ, میں نے میوٹ کر دیا. ہاں, تو تکفیر کا کام یہ عام لوگوں کا نہیں ہے کہ کسی آدمی کو آپ نے دیکھا کہ کوئی شرکی عمل کر رہا ہے اور اس کی تکفیر کر دیں. بہرحال جواب ان کا کمپلیٹ ہو گیا شیخ. ٹھیک ہے, جی بولیے سیسو. جی شیخ, جزاک اللہ خیر. جی شیخ, اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. مدثر بھائی, میں آپ کو دوبارہ ایڈ کر رہا ہوں, اگر آواز آ رہی ہے تو انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں. ہلو, جی السلام علیکم. جی فرمائیں بھائی, آواز آ رہی ہے آپ کی؟ وعلیکم السلام, آواز آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی ہے, بولیے. میرا سوال, جیسے اس کے نفل الدین کرتے ہیں نا, تو کان تک ہاتھ اٹھاتے ہیں, تو جیسے فاتحہ پڑھنے کے بعد یا عربی اللہ اکبر کہتے ہوئے کان تک ہاتھ اٹھانا ہے, پھر رکوع میں جانا ہے, یا ہاتھ کو اٹھا کے پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں جانا, کیسے کرنا ہے؟ ویڈیو تو ہم دیکھا ہوں کافی آپ لوگ کو. اللہ اکبر کہنے کے ساتھ ساتھ ہی ہاتھ اٹھانا ہے. جب آپ کو رکوع میں جانا ہو تو آپ جو ہے اللہ اکبر کہنے کے ساتھ ساتھ ہاتھ اٹھانا ہے اور رکوع میں جانا ہے. ٹھیک ہے. ہم تو ابھی تک ایسا کر رہے تھے کہ پہلے اٹھا لے رہے تھے کان تک, اس کے بعد پھر اللہ اکبر کر کے جا رہے تھے. نماز ہو رہا تھا کہ نہیں ہو رہا تھا میرا؟ نہیں, نماز ہو رہی تھی آپ کی نماز باطل نہیں ہے اس سے. جی, نماز آپ کی ہو رہی تھی, لیکن آپ اور دیکھیے ایک تو یہ سوال ہے, ایک تو تھوڑا سا اور نماز صحیح ہے, جیسے جماعت میں پڑھ رہے ہیں تو بولنے دیجیے شیخ. جی جی بولیے. آواز ہاں ہاں آ رہی ہے, بولیے بولیے. ہلو, ہاں بولیے. ادھر سے آواز تھوڑا اٹک جا رہا تھا آپ لوگ کا. تو جیسے جماعت میں نماز پڑھ رہے امام کے ساتھ, تو سلام پھیرنے سے کیسے پھیریں گے؟ ان کا دونوں سلام ہونے کے بعد ہم کو لیفٹ اور رائٹ میں کرنا ہے, کہ وہ لیفٹ میں کریں گے تو ہم بھی لیفٹ سائڈ میں, پھر رائٹ میں تو رائٹ میں, کیسا کرنا ہے؟ تھوڑا اس کو بتائیے. تو امام جب دوسرے والے سلام سے فارغ ہو, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, یہاں تک جب امام پہنچ جائے دوسرے سلام میں, تب آپ کو سلام پھیرنا شروع کرنا ہے. یہاں تو اہل حدیث کا نہیں ہے, تو وہ لوگ تو رائٹ میں بھی پھیر دیتے ہیں, لیفٹ میں بھی ایک ساتھ میں. جیسے امام رائٹ میں گئے السلام علیکم, تو وہاں پہ بھی لیفٹ میں بھی. میرا تھوڑا, ہم بھی جانتے ہیں, تو احناف کے یہاں بول رہے ہیں. دیوبندی میں نہیں, دیوبندیوں میں بھی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اگر کوئی آدمی جاہل ہے تو چاہے اہل حدیث ہو چاہے دیوبندی ہو, وہ غلطی کرے گا. ایسا نہیں ہے کہ دیوبندیوں میں ایسا ہے کہ امام, اگر کوئی جاہل ہے تو چاہے اہل حدیث ہو, دیوبندی ہو, بریلوی ہو, کوئی بھی ہو, وہ دلیل تھوڑی ہے. ان کے مذہب میں بھی ایسا نہیں ہے, ان کے مسلک میں بھی ایسا نہیں ہے. اسی لیے پوچھ رہا تھا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سید بھائی, آپ اپنا سوال کریں. جی السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ, ہمارا سوال یہ ہے کہ ہمارے ایک قریب میں ایک شخص ہے, اس نے ایک کی زمین ہڑپ لی ہے, لیکن شیخ اور شیخ ہماری جو زمین ہے یہ ایمانداری کی اور مطلب ہماری خود کی وراثت کی ہے. تو شیخ کبھی کبھار کیسا ہوتا ہے کہ اسے زیادہ فصل ہوتی ہے, ہمیں کم فصل ہوتی ہے. تو شیخ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ مطلب جی شیخ, کیا کہا انہوں نے؟ بھائی کا کہنا یہ ہے شیخ کہ ہمارے زمین کے بازو میں ایک اور شخص کی زمین ہے جس نے دوسرے کی زمین پر قبضہ کیا ہے, اس کی ہڑپی ہوئی زمین ہے, اور ہماری حلال ہے, صحیح طریقے سے ہمیں وراثت میں ملی ہوئی زمین ہے. لیکن کیا ہوتا ہے, ہماری زمین پر کبھی فصل کم ہوتی ہے, ان کی زمین پر زیادہ ہوتی ہے. تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ گویا کہ
انہوں نے یہ مان لیا ہے کہ اگر ان کی زمین حلال کی ہے تو اس پہ پیداوار زیادہ ہونا ہی چاہیے، اگر کسی کی زمین حرام کی ہے تو اس میں پیداوار کم ہی ہونا چاہیے، یہ انہوں نے مانا ہوا ہے۔ دیکھیے بھائی، اس زمین میں پیداوار کا تعلق رزق سے ہے، اللہ تعالیٰ نے سب کا رزق بانٹ رکھا ہے، اتنا جتنا اس کے نصیب میں ہے وہ اس کو ملے گا، جتنا آپ کے نصیب میں ہے آپ کو ملے گا۔ کفر اور ایمان کی بنیاد پر رزق کی تقسیم نہیں ہوئی ہے کہ کوئی یا غلط یا صحیح کی بنیاد پر کہ کوئی آدمی گناہ میں ہے تو اس کو رزق کم ملے گا، جو آدمی نیک ہے اس کو رزق زیادہ ملے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں کئی دفعہ فاقے ہو جاتے تھے، تو کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو نبی تھے، اس دنیا میں اس کائنات میں سب سے افضل انسان، اس کے باوجود بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا کیوں ہوتا تھا؟ آپ کے آس پاس میں بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے، یہاں تک کہ غیر مسلم جو اللہ کو بھی نہیں مانتے، وہ آپ سے بہت امیر ہوں گے، ان کا بزنس بڑا ہوگا، ان کے پاس دولت آپ سے زیادہ ہوگی، تو کیا آپ کے دماغ میں سوال کبھی نہیں آتا ہے؟ اگر یہ سوال آیا جو ابھی آپ کر رہے ہیں تو یہ سوال اور بھی زیادہ آنا چاہیے کہ کتنے غیر مسلم ہیں جو ارب پتی ہیں، بلکہ اس دنیا میں جو سب سے امیر لوگ ہیں ان کی آپ لسٹ نکالیں گے تو ان میں زیادہ تر غیر مسلمین ہیں۔ تو ایسا کیوں ہے بھائی؟ وہ تو اللہ پر سرے سے ایمان بھی نہیں لاتے ہیں، تو یہ سوال کیوں آپ کے دماغ میں آیا؟ کیا آپ نے یہ مان لیا ہے کہ اگر نیک انسان ہے تو اس کو امیر ہی ہونا چاہیے اور اگر کوئی غلط انسان ہے تو اس کو غریب ہی ہونا چاہیے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی سنت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے رزق کو بانٹ رکھا ہے، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں رزق دینے کے لیے اسباب بنائے ہیں، ان اسباب پر جو آدمی جس قدر عمل کرے گا اسی قدر اس کو رزق ملے گا۔ آپ مان لیجئے مومن ہے، اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، ایک کافر ہے جو محنت کر رہا ہے، جبکہ وہ اللہ پر ایمان ہی نہیں رکھتا ہے، محنت کر رہا ہے، اس کو روزی ملے گی، اس کے پاس مال آئے گا، آپ نہیں کر رہے ہیں آپ کو نہیں ملے گا۔ تو یہ اللہ کی سنت ہے، اللہ کی تقسیم ہے، اور کسی کو رزق زیادہ ملنے کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ وہ آدمی نیک ہے یا اللہ اس سے راضی ہے، بالکل نہیں۔ جی جی شیخ، ہمارا کہنا یہ تھا کہ وہ جو شخص ہے، تو ہم نے ایسے ہی سوچا تھا پہلے کہ جیسے ہم ایک مسلمان ہیں، ہم نے کسی کی زمین نہیں ہڑپی تو مطلب ہمیں زیادہ ہونا چاہیے، ہماری سوچ تھی ابھی تک، لیکن آپ نے ہماری سوچ مطلب غلط فہمی کلیئر کر دیے۔ شیخ ہمارا ایک کہنا اس میں یہ تھا کہ وہ جو شخص ہے مطلب جو جس نے زمین ہڑپی ہے شیخ، مطلب وہ یتیموں کے ساتھ میں بھلائی کرتا ہے، مطلب اس کی یہ خوبی ہے، تو کیا ہم ایسا کہہ سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ وہ یتیموں کے ساتھ میں خوبی کرتا ہو تو اس لیے اسے دیتا ہو؟ آپ ہو سکتا ہے تو کہہ سکتے ہیں، یقینی نہیں ہے، کیونکہ اس کا تعلق غیب سے ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو روزی دے رہا ہے، کیوں دے رہا ہے اس پر آپ حکم نہیں لگا سکتے۔ ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے آپ کہہ سکتے ہیں کوئی آدمی، کوئی گنہگار آدمی، بہت سارے گناہوں میں ملوث آدمی اگر کوئی نیک کام کرتا ہے تو ظاہر ہے اس کو اس کی نیکی کا ثواب ملے گا، اللہ رب العالمین دنیا میں بھی اس کا بدلہ دے سکتا ہے، لیکن یہ ساری چیز ہم یقینی طور سے نہیں کہہ سکتے کہ ایسا ہو رہا ہے تو اس لیے ہو رہا ہے، یہ اللہ رب العالمین کے علم میں ہے۔ جی ٹھیک ہے بھائی، جی شیخ، جی جزاک اللہ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الطاف آپ اپنا سوال کریں جلدی سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ سوال ہے، بہت مطلب پرانی بات ہے۔ جی عقیقہ کے لیے وہ جانور لائے، ٹھیک ہے، وہ لوگ جانور آرام سے آ گیا، اس کے بعد اس کو چمڑے کے گودام میں رکھے، تو ایک جانور نا بعد میں جب گئے تو ایک جانور تھوڑا پیر سے وہ لمپ کر رہا تھا، ٹھیک ہے، تو اس کو میں نے دبا کے اس کے پیر کو سب طرف سے چیک کیا تو کہیں بھی وہ مطلب اس کو تکلیف جیسی کوئی بات نہیں تھی، لیکن جب اس کے جو ناخون کے میں اس کے ہاتھ لگا رہا تھا نا تو وہ تھوڑا سا چھٹپٹا رہا تھا، تو وہ تو مطلب میں نے عقیقہ کر دیا، وہ 4 سال پہلے کی بات ہے، ہاں، تو اس سے کوئی مطلب وہ عقیقہ اس سے کوئی فرق تو نہیں پڑے گا آپ پوچھ رہے ہیں؟ جی جی شیخ، دیکھیے عقیقہ میں جس جانور کو
ذبح کرنا ہے اس جانور کے لیے ایسی کوئی شرط نہیں ذکر کی گئی ہے جس طرح کی شرطیں قربانی کے لیے ہیں. عقیقہ کے سلسلے میں جتنی بھی حدیثیں وارد ہیں ان میں مطلق طور سے شاۃ کا ذکر ہے، غنم کا ذکر ہے، یعنی بکری کا ذکر ہے. اسے ذبح کریں گے، اس کے اندر ایسی کسی شرط کا ذکر نہیں ہے کہ وہ فلاں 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 طرح کے عیب سے پاک ہونا چاہیے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب آپ ایک عبادت کر رہے ہیں تو جانور جتنا زیادہ اچھا ہوگا، جتنا زیادہ اکمل ہوگا، وہ اتنا زیادہ افضل ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن جو قربانی کی شرطیں ہیں ان شرطوں کا عقیقہ کے جانور میں پایا جانا اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. لہٰذا وہ آپ جس عقیقے کا ذکر کر رہے ہیں وہ عقیقہ ہو گیا انشاءاللہ. جی ٹھیک ہے بھائی. الطاف بھائی، الطاف بھائی آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے، شاید بھائی کو جواب مل گیا ہوگا. شیخ اس سے پہلے کہ میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کروں، ایک بہن نے خصوصی سوال کیا ہے. انہوں نے کہا کہ وہ ایڈ نہیں ہو پا رہے ہیں، بہت اہم ان کا سوال ہے. وہ کہہ رہی ہیں شیخ کہ ان کا نکاح ایک شخص سے ہوا تھا، پھر اس سے انہوں نے خلا لیا اور عدت مکمل ہونے سے پہلے انہوں نے ایک اور شخص سے نکاح کر لیا اور عدت کمپلیٹ نہیں کی تھی اور دوسرا نکاح انہوں نے کر لیا بغیر ولی کے. اب وہ چاہ رہی ہے کہ وہ دوسرے شوہر کو بھی چھوڑ کر کے پہلے شوہر کے پاس واپس آنا چاہ رہی ہیں شیخ. تو کیا انہوں مسئلہ نے ہے؟ دیکھیے دو غلطی کیا. ایک تو عدت کمپلیٹ ہونے سے پہلے دوسرے شخص سے شادی کر لی جو کہ نہیں ہوئی، وہ نکاح نہیں ہوا. دوسری بات، انہوں نے بغیر ولی کے دوسرے شخص سے نکاح کیا. بغیر ولی کے بھی نکاح نہیں ہوتا ہے، اور عدت میں اگر وہ عورت ہے اور دوسرے سے شادی کر لے رہی ہے تو بھی وہ نکاح نہیں ہوا. تو نکاح نہ ہونے کے دو اسباب یہاں پائے جا رہے ہیں. لہٰذا وہ جو دوسرا نکاح انہوں نے کیا وہ نکاح ہوا ہی نہیں. انہیں چاہیے کہ فوراً سے پہلے اس شوہر سے الگ ہو جائیں. اب اگر وہ دوسرے شوہر کے پاس جانا چاہتی ہیں تو اس دوسرے شوہر سے وہ نکاح پہلے شوہر کے پاس جانا چاہتی ہیں، پہلے شوہر سے وہ نکاح کر سکتی ہیں، لیکن اس سے پہلے انہیں کیا کرنا ہوگا؟ اس سے پہلے ابھی فی الحال وہ جس شخص کے پاس ہیں، چونکہ کچھ دنوں تک اس شخص کے پاس وہ رہ چکی ہیں، لہذا وہ پہلے عدت گزاریں گی. وہ شوہر اس شوہر سے الگ ہونے کے بعد یہ عدت گزاریں گی. عدت گزارنے کے بعد ہی وہ پہلے والے شوہر سے نکاح کر سکتی ہیں. جی جی جی، بہت شکریہ شیخ، جزاک اللہ خیر. بارک اللہ. تو پہلے والے شوہر سے بھی نیا نکاح کرنا ہوگا شیخ؟ ہاں بالکل. خلا کے بعد دیکھیے، خلا کے بعد اگر دوبارہ اسی آدمی سے نکاح کرنا ہے تو مکمل طور سے نئی شادی ہوگی. اس میں یہ کچھ بھی پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس شادی میں کیا کیا ہوگا. بالکل آپ ایسے سمجھیں جیسے نئی شادی ہو رہی ہے، جتنی چیزیں نئی شادی میں ہوتی ہیں اتنی ہی چیزیں وہاں پر بھی ہوں گی. ٹھیک ہے شیخ. عشرت خان، آپ اپنا سوال کریں عشرت بھائی. اس کے بعد مظہر تیار رہیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صرف میرا کوشچن یہ تھا کہ اگر ایک طرح کا ایڈورٹائزمنٹ پلیس ہے جہاں پر باقی کمپنیز آ کر ایڈورٹائز کرتی ہیں اپنی اپنی کمپنی کا، تو ان کمپنی کو جگہ دینے سے پہلے ہم سب چیز دیکھتے ہیں کہ ان کا بزنس حلال ہے یا نہیں ہے اور کس طرح سے مارکیٹنگ کریں گے. لیکن اس کے باوجود بھی وہاں پر جیسے ہم نے سب کچھ دیکھا، کمپنی کا حلال پروڈکٹ ہے، حلال چیز وہ پروموٹ کریں گے. اب وہ وہیں پر کبھی ہم دیکھتے ہیں تو لگتا ہے کہ وہ کوئی خاتون بنا پردے کے وہاں پر آ جاتی ہیں اور وہ کئی بار ان کی اسٹال پہ کھڑی رہتی ہیں. تو اس طرح سے کیا وہ چیز جائز ہوگی ہمارے لیے یا نہیں؟ کیونکہ جبکہ ان کا پروڈکٹ بھی حلال ہے، کمپنی بھی حلال ہے، سب چیز حلال ہے، لیکن وہاں پر کبھی کبھی، ہر کوئی بھی نہیں کرتا، لیکن کبھی کبھی ایسا رہتا ہے کہ کوئی خاتون بنا پردے کے وہاں پر آ کر دکھ جاتی ہیں اور وہ بیٹھی یا کچھ ان کے اسٹور پہ، یعنی خریداری کرنے کے لیے ان کے اسٹور پہ نہیں، خریداری کے لیے نہیں، ان کے اسٹور کو پروموٹ کرنے کے لیے یا وہاں پر ان کے دیکھیں بھائی، کئی چیزوں کو آپ ایک ساتھ ملا رہے ہیں. آپ جس کمپنی کا پرچار کرنا چاہتے ہیں، اشتہار کرنا چاہتے ہیں یا ایڈ کرنا چاہتے ہیں، اس کمپنی کا پروڈکٹ حلال ہے،
उस कंपनी का तिजारत करने का तरीका, उसके अंदर कोई शरई मुखालफत नहीं पाई जा रही है। अब ऐसी सूरत में उस कंपनी के प्रोडक्ट का प्रचार आप कर सकते हैं। अब वो कंपनी मान लीजिए अपने प्रोडक्ट का प्रचार कहीं और से भी करवा रही है, जहां से वो प्रचार गलत तरीके से करवा रही है, उस प्रचार से आपका कोई लेना देना नहीं है। आप जो प्रचार कर रहे हैं या ऐड कर रहे हैं उस कंपनी का, उस कंपनी के प्रोडक्ट का और उस कंपनी के तिजारत करने के तरीके का, तो ये करना आपके लिए सही है। अब अगर कोई वरा और ज़ुहद की बुनियाद पर ऐसे लोगों के साथ तामुल करना ही नहीं चाहता है जो किसी भी तरह से दूसरे दीगर फील्ड में ही सही, अगर वो गुनाह में मुलव्वस हैं तो उनके साथ तामुल नहीं करना चाहता है, तो ये अलग बात है। वरना उस कंपनी का ऐड करने के लिए इतना काफी है कि उसका प्रोडक्ट हलाल है, बिजनेस करने का तरीका हलाल है, उसके अंदर कोई शरई मुखालफत नहीं पाई जा रही है, और तो आप उसका ऐड कर सकते हैं। निशेक, इसमें हमें ऐड नहीं करना, हम असल में रेंट पर दे दी हमने कोई जगह अपनी कि यहाँ पर आप अपनी कंपनी का एडवर्टाइजमेंट कर सकते हो। वो कंपनी हमारे वहां पर एरिया में जाकर खुद एडवर्टाइजमेंट करती है। लेकिन हमने सब प्रोडक्ट अभी सवाल में थोड़ी सी चेंजिंग आई है या सवाल और वाजे हुआ है। मान लीजिए आपने कोई घर दिया, कोई कमरा, फर्ज कर लीजिए कोई कमरा दिया जहां पे कंपनी एक एड फिल्म बना रही है अपने लिए, अपनी कंपनी का प्रचार करने के लिए एक जो है एड फिल्म बना रही है। अब उसमें वो जो है औरतों के जरिए से वो एड बना रही है, जिसमें आप जानते हैं उसमें होता क्या है, कितनी कई तरह की खराबियां होती हैं। अब आप गोया कि ताउन अलल इस्म कर रहे हैं, क्योंकि वो एड बनाने के लिए आप जो है उसको जगह फराहम कर रहे हैं, और वो जो एड बन रहा है उस एड के अंदर हराम चीजें हैं, तो ये ताउन अलल इस्म होगा। लेकिन ऐड का थीम तो ये हो गया ना, हमें पहले पता लग जाएगा। मान लीजिए हम एग्जांपल लेते हैं किसी चश्मे कंपनी का, मान लीजिए वो कंपनी है और वो हलाल प्रोडक्ट बेचती है, या जो कह सकते हैं जान नमाज बेचती है, या फिर कोई चश्मा बेचती है, लेकिन वो हमने उनको जगह दे दी अपना प्रोडक्ट बेचने के लिए। अब उन्हीं की शॉप में आकर कोई लेडीज बैठ जाती है और वो बेचती है, ये पूछ रहा हूँ भाई। आप कभी ऐड की बात कर रहे हैं, कभी बेचने की बात कर रहे हैं। नहीं, देखिए आपकी जगह का किसी भी तरीके से अगर गलत इस्तेमाल किया जाता है, उसमें कोई भी शरई मुखालफत पाई जा रही है, तो आप अपनी जगह नहीं दे सकते, ये ताउन अलल इस्म होगा। आप ऐसे मुख्तसर में समझिए, आपने दुकान दिया मान लीजिए किसी को किराए पर, अब वहां पर हराम चीज बेचना भी गलत है, हलाल चीज को हराम तरीके से बेचना भी गलत है। अब ये हराम तरीका है, अगर लड़कियों को बैठा करके या जो है गलत तरीके से जो है वो बिजनेस चलाया जा रहा है, तो ये भी हराम है। तो कोई भी हराम उस बिजनेस में अगर पाया जा रहा है तो आप अपनी जगह उनको नहीं दे सकते। क्लियर हो गया भाई, ठीक है जी। एक और क्वेश्चन पूछने का है या पूछ लीजिए। अच्छा, एक मुख्तसर सा क्वेश्चन था कि हमें ज़कात देने के लिए मना किया जाता है कि आप मस्जिदों में या मदरसों में ना दो, लेकिन हम i+ टीवी को भी देते हैं, तो ये भी मदरसा और मस्जिद में आएगा, तो इसके बारे में थोड़ा सा बताएं कि इसको कैसे। i+ ना मस्जिद है ना मदरसा है, ये एक दावा सेंटर है, ये एक दावा सेंटर है। और जो मेरा मौकिफ है, मेरा नहीं, 14 सदियों में जो जुमहूर अहले इल्म का मौकिफ है वो ये कि दावा सेंटर ज़कात के मसारिफ में शामिल नहीं है। हादा माइंदी वल्लाहु आलम। जी, जज़ाकल्लाहु खैर। जी शरद भाई, आपको जवाब मिल गया? जी, इसका मतलब हम नहीं दे सकते ना? हाँ, नहीं दे सकते। और अगर दे दी है तो वो हमें क्या करना होगा उस पर? आगे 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 आप कम से कम आगे परहेज कीजिए, पीछे जो गुजर गया हो तो। जी, शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीकुम शरद भाई। अगले गेस्ट है मजहर, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें मजहर भाई। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख मेरा एक सवाल है शेख कि जैसे आपने बताया कि जो लोग इमाम होते हैं जिनके पीछे नमाज नहीं, जिनका अकीदा जैसे कुफरिया हो या बिदती हो, जब तक वो खुला हुआ ना हो तो आप तब तक नमाज पढ़ सकते हैं। लेकिन वही इमाम जो है ये बात को नहीं मानते कि सीने पर हाथ बांधना
या बांधना ही नहीं मानते और हाथ छोड़ के खड़े रहते हैं, तो वो भी तो सुन्नत की मुखालफत हो गई ना शेख। और सुन्नत की मुखालफत करने के पीछे, उनके पीछे भी नमाज नहीं पढ़ना आपने बताया था शेख। ये पहला सवाल है। देखिए, हाँ, पहले सवाल का जवाब पहले ले लीजिए जी। एक आदमी है जो किसी हदीस के बारे में उसकी राय ये है कि यह हदीस सही नहीं है, उस हदीस को साबित ही नहीं मानता है ना, इसकी बुनियाद पर वो उस हदीस पर अमल नहीं कर रहा है, तो क्या हम कहेंगे कि वो उसने सुन्नत की मुखालफत किया? वो उस हदीस को साबित ही नहीं मान रहा है। और ये मिसालें इस जमाने में नहीं, आपको बड़े बड़े अइम्मा में, यहां तक कि जो मज़ाहिब अरबा के अइम्मा हैं, किबार अइम्मा, आपको उनके यहां भी मिलेगा। एक हदीस है, कोई खास हदीस, उस हदीस को साबित ही नहीं मानते। उनका मानना यह है कि हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित ही नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ये साबित होती तो हम इस पर अमल करते, लेकिन ये साबित ही नहीं है। अब यहां पर ये थोड़ी कहेंगे आप उसको साबित मान रहे हैं, सामने वाला उसको साबित नहीं मान रहा है, तो आप उसको थोड़ी कहेंगे कि ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत कर रहा है। मुखालफत उस वक्त होती जब वो आदमी उस हदीस को साबित मानता। तो लिहाजा इस बात को क्लियर रखें दिमाग में, वरना तो हर इंसान, दुनिया का हर मुसलमान आपको ऐसा मिलेगा जिसके बारे में आप कहने लगोगे कि सुन्नत का मुखालिफ है। सुन्नत को तर्क कर देना या सुन्नत की मुखालफत करना दोनों अलग अलग चीजें हैं। एक आदमी उसको तर्क इसलिए कर रहा है क्योंकि उसको साबित ही नहीं मान रहा है। वो उसके मजहब में जो राय है, उसके मजहब के जो अइम्मा है, वो उनकी तकलीद कर रहा है। उनके अइम्मा ने उस हदीस को साबित नहीं माना है या उसकी कोई तावील की है, इसकी बुनियाद पर वो अपने मजहब पर अमल कर रहा है। अब आप ये नहीं कह सकते कि आप एक मुकदमा कायम करें कि अगर किसी इंसान ने सुन्नत का इनकार किया तो वो काफिर, ये आदमी सुन्नत का इनकार कर रहा है, रफुल यदैन नहीं कर रहा है, लिहाजा ये भी उसमें दाखिल हो गया, तो ये मुकदमा गलत होगा, नतीजा भी गलत होगा। तो यहां तक आप मत जाएं, यहां तक आप मत जाएं। आप ये कहें कि भाई आप अपने मजहब के अइम्मा की तकलीद में क्यों सुन्नत को तर्क कर रहे हैं? आप तहकीक कीजिए। आपके उलमा ने खुद जो है, बहुत सारे उलमा ने इस सुन्नत को माना है, इस हदीस को साबित माना है। आप महज इसको इसलिए छोड़ रहे हैं कि आप मुकल्लिद हैं। आप इस तरीके से उसे समझाइए। डायरेक्ट आप मुकदमा कायम करके आखिर में आप उसकी तकफीर तक चले जाएंगे, जो कि हम अहले हदीसों का तरीका नहीं है। जी शेख। शेख, दूसरा सवाल है शेख, भाई ने पूछा है कि उनकी एक प्रॉपर्टी बिकी थी और एक 15-16 लाख उनके हाथ में आए थे। वो बेची थी उन्होंने इसलिए कि घर बनाए या तो बिजनेस करें, इसलिए। लेकिन उनकी बीवी जो है उनके पास गुजारिश कर रही थी कि वो हज करना चाहती है, तो दोनों हज पर जाएंगे। तो जितने पैसे वो दोनों हज पर जाएंगे तो पूरे पैसे तो खर्चा हो जाएंगे उसी में, और उनकी एक ज़रूरियात पूरी नहीं होगी। और जो उनकी वाइफ थी उनके साथ उनकी अंडरस्टैंड भी खास नहीं थी, कुछ खिदमत नहीं करती थी और बहुत ही क्या बोलते हैं, इताअत नहीं करती थी, इस तरह है। तो उनको दिल भी नहीं बोला कि इनको अकेले भी भेजा जाए। तो अभी उनके दिल में यह है शेख कि क्या इन्होंने गलत किया है कि सही किया? मैं आखिर में सवाल नहीं समझ पाया, सवाल क्या है शेख? हाँ, मतलब वो जो भेजा उन्होंने शेख, तो वो सही किया या गलत किया? नहीं भेजा, जो बीवी को हज पे भेजा, बीवी को हज पे भेजा, गलत तो बिल्कुल भी नहीं किया। कैसे गलत किया? वो हाँ, एक मिनट शेख, कुछ बोल रहे हैं जी मजहर भाई। नहीं भेजा शेख, उन्होंने दोनों जाना चाहे, वो बीवी की गुजारिश करे दोनों जाएंगे बोल के, लेकिन पैसे बस वो अकेले चले गए, वो अकेले चले गए, बीवी को नहीं, अकेले भी नहीं गए, अकेले भी इन्होंने नहीं, पैसे नहीं दिए। मतलब बीवी को हज पे नहीं ले गए तो क्या कुछ गलत किया? यही सवाल है आपका? हाँ जी शेख। बीवी को नहीं, वो खुद भी तो नहीं गए ना। हाँ, वो खुद भी नहीं गई क्योंकि इन्होंने पैसा नहीं दिया तो नहीं गई। मैं नहीं समझ असल में शेख, असल में बीवी के पास, मैं जहाँ तक समझ पाया हूँ, बीवी के पास हज को जाने के लिए पैसा था, लेकिन बीवी भी नहीं गई, शोहर भी नहीं गई। नहीं शेख, नहीं। एक भाई ने अपने एक प्रॉपर्टी बेची थी जिसपे 15-16 लाख आए थे, तो उसमें उनकी वाइफ ने गुजारिश की थी कि दोनों हज पर चलते हैं बोल के। अगर दोनों हज पर जाएंगे तो प्राइवेट में तो तकरीबन इतना ही हो जाता है। वो पैसे थे घर बनाने के लिए या तो बिजनेस करने के लिए, अपने माश के लिए, कुछ करने के लिए।
तो ये तो नहीं था। फिर वो गुजारिश की कि अकेले जाने के लिए पैसा दो, लेकिन क्योंकि दोनों के बीच में अंडरस्टैंडिंग नहीं थी और वो कुछ खिदमत नहीं करती थी, बातें नहीं सुनती थी, समझ और गया। इसलिए उन्होंने उनको नहीं भेजा। तो इन्होंने गलत किया क्या? वाज़ेह है सवाल। शेख भाई का सवाल ये है अभी ना। समझ पाया, अभी समझ पाया शेख, अभी हाँ, समझ गया, जी। अभी समझ गया। देखिए भाई, अगर वो आदमी अकेले हज पर चला जाता और बीवी को साथ में ना ले जाता तो भी गलत नहीं करता, क्योंकि बीवी को हज कराना ये शौहर की जिम्मेदारियों में शरीयत ने शामिल नहीं किया है। बीवी का नानो नफका, उसका बुनियादी खर्चा उठाना जिम्मेदारी है शौहर की, और हज कराना ये बुनियादी जरूरतों में से नहीं है। हज उस वक्त फर्ज है जब इंसान के पास अपना माल इतना हो कि वो हज कर सके, और जाहिर है वो जो शौहर का माल है वो शौहर का, वो बीवी का थोड़ी है। तो अगर वो जाता खुद अकेले हज करके आ जाता, बीवी को नहीं ले जाता, तब भी गलत नहीं होता। और यहाँ पे तो बेचारा खुद भी नहीं गया है और बीवी को भी नहीं भेजा, तो ये गलत कैसे हो जाएगा? बिल्कुल गलत नहीं है ये उसकी मर्जी है। अगर वो बीवी को हज कराए तो बहुत अच्छी बात है, उसको इंशाल्लाह अजर मिलेगा इसका। लेकिन अगर वो नहीं करा रहा है तो इस पर उसे मलामत नहीं किया जाएगा, ये उसकी जिम्मेदारियों में शामिल नहीं है। बहुत शुक्रिया शेख, जज़ाकल्लाह खैर। इत्मीनान हुआ आपको शायद? हाँ जी शेख। जी, जज़ाकल्लाह। शाहिद, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो शेख से मेरा ये सवाल है कि जो हम लोग विश्वास रखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद को 2 हिस्सों में बांटा था, ऐसे कई सारी चीज़ें जो मौजूदा की तरह है, जो हमारे साइंसदान हैं उसको नहीं मानते और लॉजिक से नहीं मिलता है। ऐसे मेरे भाई सुनिए, आप जो पहला जुमला आपने बोला इंतहाई गलत वो है, मैं करेक्शन करना चाहूंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद को नहीं 2 टुकड़े किया, अल्लाह ताला ने किया। जी वही अल्लाह ताला ने किया, अल्लाह के नबी ने किया। जी वही जी। तो ऐसे काफी सारे चीजें जो हम परिस्थिति करते हैं कि हमारे लॉजिक से नहीं मिलता है, हम उसको मान लेते हैं कि हमको नहीं समझ आता है, तो हम मान लेते हैं कि क्योंकि ये सही सवाल क्या है उसमें आपका? हाँ, सवाल बता रहा हूँ। तो इसी तरह जैसे हम परिस्थिति करते हैं कि हमारे जहन में एक जी, आप म्यूट हो गए भाई, अनम्यूट करें और बात कंप्लीट करें अपनी। जी, सुन पा रहे हैं आप? हाँ, आप थोड़ा सा मुख्तसर करें, हाँ टाइम खत्म हो रहा है। तो हम जैसे परिस्थिति करते हैं काफी सारी चीजों की जो मौजूदा है, जो लॉजिक से और साइंसदानों से नहीं मिलता है, तो वैसे ही अगर दूसरे धर्म के लोगों ने अगर वो भी परिस्थिति करते हैं, वैसे ही वो लोग वैसे ही बिल्कुल, मेरा दोस्त काफी सारे दोस्त वैसे ही परिस्थिति करते हैं पूरे, वो भी कहते हैं कि हम मान लेते हैं क्योंकि भगवान ने या ईश्वर ने बोला है। तो वो लोग में क्या गलती है? वो लोग तो जहन्नम में जाएगा, लेकिन वो लोग ऐसा मतलब तकलीफ करता है कि काफी सारे मतलब वो लोग जहन्नम में क्यों जाएगा? वो भी तो हमारी तरह परिस्थिति करता है। वाज़ेह भाई आपका सवाल। हाँ, देखिए भाई, क्या जन्नत और जहन्नम में जाने का जो सबब है वो तवहुम परस्ती का ना होना या लॉजिक के मुताबिक चलना जन्नत और जहन्नम में जाने का सबब है, या कुछ और है? आपने जन्नत और जहन्नम का ताल्लुक सिर्फ इस बात से रखा कि इंसान तवहुम परस्ती करता है या लॉजिक को मानता है, जबकि आपकी ये बात, आपकी ये सोच बिल्कुल गलत है। जन्नत और जहन्नम का ताल्लुक सिर्फ इससे नहीं है, इससे पहले बहुत बड़ी बात है जो आपने तर्क कर दिया, आपने छोड़ दिया। वो है अल्लाह पर ईमान लाना। सबसे पहले अल्लाह पर ईमान लाना, नबियों पर ईमान लाना, या ईमान और इस्लाम के जो अरकान हैं उन तमाम पर ईमान लाना और उन पे अमल करना, ये जन्नत और जहन्नम में जाने का सबब है। ये जो आपने कहा, सुनिए, तवहुम परस्ती, मान लीजिए कोई मुसलमान है कोई, लेकिन अल्लाह पर ईमान लाता है, तमाम अरकान ईमान को मानता है, तमाम अरकान इस्लाम को मानता है, लेकिन उसके अंदर तवहुम परस्ती है बात चीजों से मुताल्लिक। क्या आप ये फैसला कर दोगे कि ये जहन्नमी है? नहीं, आप ये फैसला नहीं कर सकते। लेकिन कोई आदमी है गैर मुस्लिम जो
जो है सिर्फ लॉजिक को मानता है, तवहुम परस्ती, एक भी तवहुम परस्ती नहीं करता है। कोई ऐसा गैर मुस्लिम जो एक भी तवहुम परस्ती नहीं करता है, लेकिन ना तो उसका अल्लाह पर ईमान है, ना तो उसका नबियों पर ईमान है, किसी भी चीज पर ईमान नहीं है जिन पर ईमान लाना जरूरी है। तो क्या वो जन्नत का फैसला कर देंगे आप उसके बारे में? गोया कि जन्नत और जहन्नम में जाने ना जाने का ताल्लुक तवहुम परस्ती से नहीं है, सबसे पहले ईमान जरूरी है। ये एक बात। दूसरी बात, आप इन चीजों को तवहुम परस्ती कह रहे हैं। जो गैबियात हैं इस्लाम में, जो गैबियात हैं जिन पर हम ईमान लाते हैं, इनको आप तवहुम परस्ती से ताबीर कर रहे हैं। मैं आपसे एक छोटा सा सवाल पूछता हूं, आप बताइए आपकी उम्र तकरीबन अभी कितनी है? 20 साल। अच्छा, 20 ही साल है आपकी उम्र। आप अपने वालिद साहब से पूछिएगा, अगर वो बाहयात होंगे या नहीं होंगे तो किसी आसपास इंसान से पूछिएगा जिसकी उम्र 60-70 साल हो। आप उससे पूछिए कि क्या आज से 50 साल पहले आपने कभी, आपसे अगर कोई आके कहता कि I+ में हम आमने सामने बैठ करके बात करेंगे, तो क्या वो मानता? वो कहता भाई क्या फेंक रहे हो, कहां की फेंक रहे हो, किस दुनिया से आए हो? ये लॉजिकली इसको आप मानते ही नहीं। आज से 60-70 या 100 साल पहले के इंसान से अगर आप कहते कि हम बहुत जल्द ही ऐसे ऐसे बात करने वाले हैं, पूरी दुनिया में आप कहीं पर भी हम आमने सामने बैठकर बात करेंगे। मैं एक छोटी मिसाल दे रहा हूं, वरना साइंस में तो और बहुत बड़ी बड़ी चीजें हैं। क्या वो आदमी मानता? वो कहता कि लॉजिकली बात करो भाई, क्यों अनलॉजिकल बातें करते हो? तो उस जमाने में आप इसको अनलॉजिकल कहते, अभी वो लॉजिकल आप उसको कह रहे हैं, उस जमाने में आप उसको तवहुम कहते। आपकी और हमारी और तमाम इंसानों की अक्ल एक महदूद है, बहुत महदूद है, बहुत लिमिटेड है। और जो भी साइंसदान है वो इस बात को मानते हैं। हो सकता है आपको ना पता हो, लेकिन तमाम साइंसदान इस बात को मानते हैं कि हमारी अक्ल बिल्कुल लिमिटेड है, बहुत लिमिटेड। बहुत सारी चीजें इस दुनिया में ऐसी हैं जो हमारी नजरों के सामने है, हम नहीं देख सकते। एक जानवर देख सकता है मगर हम नहीं देख सकते। वो तमाम बहुत सारी तफसीलात साइंसदानों ने जिक्र की हैं। इसका मतलब हमारी अक्ल लिमिटेड है। अब हमें इस बात का जाम और दावा क्यों है कि जो बात मेरी इस छोटी सी दिमाग में ना आए, इसका मतलब वो तवहुम परस्ती है। ये तो आपने फैसला कर लिया ना कि जो मैं ना समझ पाऊं, मेरी समझ में ना आए, वो तवहुम परस्ती है। भाई इस्लाम अल्लाह को मानने का नाम, जन्नत जहन्नम को मानने का नाम, आखिरत को मानने का नाम, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो गैबियात से जिनका ताल्लुक है। और हम ये मानते हैं कि हमारी अक्ल लिमिटेड है, हम इस लिमिटेड अक्ल से अनलिमिटेड चीजें नहीं समझ सकते। तो ये जो है हमारी शरीयत का कॉन्सेप्ट है, ये तवहुम परस्ती नहीं है। एक मेरा सवाल वैसे नहीं था, मेरा सवाल ये था कि शाहिद भाई असल में वक्त हमारा हो गया है। आपका सवाल मैं समझा हूं। आप कह रहे हैं कि अगर कोई गैर मुस्लिम इस तरह की गैबियात की बात करता है तो हम उसे कहते हैं कि ये जहन्नमी है, और अगर हम गैबियात की बात करते हैं तो हमारे बारे में क्यों कहा जाता है कि जन्नती है? आपका सवाल बेसिकली ये है। तो मैंने उसका जवाब पहले दिया कि जन्नत और जहन्नम में जाने या ना जाने का ताल्लुक सिर्फ इस बात से नहीं है कि आदमी तवहुम परस्त है या जो है लॉजिकली बात करता है। इस बात से सिर्फ नहीं उसका ताल्लुक है, उसका सबसे पहला ताल्लुक अल्लाह पर ईमान लाने से है। अगर वो भी उसका गॉड पर वैसे ईमान आने तो किस पर? अल्लाह ताला पर वो ईमान लाता है। अगर वो अल्लाह पर ईमान लाएगा उसी तरह जिस तरह कुरान ने बताया है, रसूल ने बताया है, तब तो मुसलमान हो गया वो। फिर आप उसको कुछ भी नाम दो, वो तो मुसलमान हो गया फिर। जी शुक्रिया, अभी खत्म हो गया। ठीक है शाहिद साहब, मतलब वो उनका ये कहना है शेख कि वो अपने धर्म पर रहते हुए अल्लाह को माने तो भाई अपने धर्म पर रहते हुए अल्लाह को मान ही नहीं सकता। अल्लाह ने कहा है कि शिर्क मत करो, है ना जी। वो कैसे अपने धर्म पर रहते हुए अल्लाह को मान सकता है? ठीक है शेख, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैर। शेख वक्त हमारा हो गया है, जज़ाकल्लाहु खैरन। आज की ये स्ट्रीम हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी अगली स्ट्रीम में। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसके बाद मैं अपने तमाम भाई और बहनों का शुक्रगुजार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग जुड़े रहे हैं, आपने सवालात की उम्मीद करते हैं आपको तशफ़ीबक जवाबात मिले होंगे। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.